बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आमतौर पर हम ख़बरों में आपको बताते हैं कि ख़बर में क्या है, जो इवेंट हुआ है उसमें क्या है, जो बात की गई है उसमें क्या है और इसकी सिग्निफिकेंस क्या है। इस वक्त अहम तरीन खबर मैं आपको ये दे रहा हूँ कि जो मैं चीज़ आपको बताने जा रहा हूँ उसमें क्या नहीं है। और ये ब्रेकिंग न्यूज़ है कि उस इवेंट में, उस कम्युनिकेशन में क्या चीज़ नहीं है। इसको एक अलग एंगल है, उससे शायद देखने की ज़रूरत है। इसके अलावा कुछ मज़ीद खबरें हैं। सबसे पहले क्या नहीं है इसी की बात करते हैं। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया हमारे सामने आया ISPR की जानिब से, और इस पूरी प्रेस रिलीज़ में जिस तरह से एक एक लफ्ज़ लिखा हुआ है उसी तरह से मैं आपके सामने ये अल्फाज रख दूंगा और फिर उसकी बात करेंगे कि इस कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के एलामिये में क्या नहीं है। जो नहीं है यही ब्रेकिंग न्यूज़ है। ये प्रेस रिलीज़ कहती है ISPR रावलपिंडी 3 सितंबर 2024। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर निशान इम्तियाज़ मिलिट्री की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। शुरकाए कॉन्फ्रेंस की शहदा की इसालो सवाब के लिए फातिहा खानी फोरम का पाकिस्तान के अमन इस्तेहकाम के लिए शहदाए अफवाज पाकिस्तान, दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों और पाकिस्तानी शहरियों की बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में लाजवाल कुर्बानियों को ज़बरदस्त खिराज अक़ीदत। ये पहला पैरा ख़त्म हुआ। दूसरा पैरा है फोरम को खित्ते की सूरत हाल, कौमी सलामती को दरपेश चैलेंजेस और बढ़ते हुए ख़तरात के जवाब में ऑपरेशनल हिकमत अमली के बारे में ब्रीफिंग दी गई। ये हमारे रीजन, मुल्क और मुल्क के पड़ोसियों के बारे में, पड़ोसी मुल्कों के बारे में बात हो रही है। फोरम ने मुल्क में खुसूसन, तीसरा पैरा, फोरम ने मुल्क में खुसूसन बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में सरगर्म मुल्क दुश्मन क़ुव्वतों, मनफी और तखरीबी अनासिर और उनके पाकिस्तान मुखालिफ अंदरूनी और बैरूनी सहूलतकारों की सरगर्मियों और उसके तदारुक के लिए किए जाने वाले इक़दामात पर भी गौर किया। पड़ोसियों की बात हो रही है और मुल्क के अंदर जो उसके अवामिल हैं दहशतगर्दी की, उन पर बात हो रही है। फिर उसके बाद हमारे सामने आ जाता है इसका पांचवा पैरा। फोरम ने इस बात का इयादा किया कि पाक फ़ौज अवाम की गैर मुतज़लज़ल हिमायत से इंसदाद दहशतगर्दी के लिए कुर्बानियों को रायगा नहीं जाने देगी। फोरम ने इस बात पर जोर दिया, अगला पैरा है, कि फ़ौज एक मुनज़्ज़म इदारा है जिसके हर फ़र्द की पेशावराना महारत और वफ़ादारी सिर्फ रियासत और अफवाज पाकिस्तान के साथ है। पाक फ़ौज गैर मुतज़लज़ल। फिर अगला पैरा है, आज़म से एक मजबूत और कड़े एहतिसाब के ज़रिए अपनी अक़दार की पासदारी करती है, जिसमें किसी किस्म की जानिबदारी और इस्तिस्ना की कोई गुंजाइश नहीं। अगला पैरा है, फ़ौज में कड़े एहतिसाबी निज़ाम पर अमल दरामद इदारे के इस्तेहकाम के लिए लाजिम है और कोई भी फ़र्द इस अमल से बालातर और मुस्तस्ना नहीं हो सकता। इससे अगला पैरा है, एक मौसर और कानूनी निज़ाम की अहमियत को उजागर करते हुए आर्मी चीफ ने इस बात पर जोर दिया कि पाक फ़ौज दहशतगर्दों, इंतशार पसंदों और जराइम पेशा माफियाज के ख़िलाफ़ ज़रूरी और कानूनी कार्रवाई करने में हुकूमत, इंतज़ामिया और कानून नाफिज करने वाले इदारों को जामे ताउन फराहम करती रहेगी। फोरम का दहशतगर्द नेटवर्क्स की अगला पैरा है, मिली भगत से चलने वाली गैर कानूनी सरगर्मियों के खिलाफ जारी कोशिशों पर भी इत्मीनान का इजहार। फोरम ने सख्त साइबर सिक्योरिटी इक़दामात के ज़रिए कौमी साइबर स्पेस के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर दिया। और फिर उसके बाद इस फोरम से जो मज़ीद आखिरी 3 पैराग्राफ हैं, फोरम ने भारत के ज़ेरे कब्ज़ा मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंसानी हक़ूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों का शिकार कश्मीरी अवाम के साथ इज़हार यकजहती करते हुए तहरीक आज़ादी के शहदा को खिराज अक़ीदत पेश किया। फोरम ने इसराइल की निहत्ते फ़लस्तीनियों पर जारी बर्बरियत और नस्ल कुशी की भी शदीद अल्फाज में मज़म्मत की। फोरम ने पाक फ़ौज की ऑपरेशनल तैयारियों पर एतमाद और पेशा वराना महारत के हुसूल में आला मयार को बरकरार रखने का इयादा किया। 3 चीज़ें इसमें नहीं हैं। इसमें मारूज़ी हालात के तहत अगर आपको देखना है, जो हमें गुज़श्ता कुछ दिनों में नज़र आया, इसमें 9 मई नहीं है। एक, इसमें 9 मई नहीं है। लंबा चौड़ा ये एलामिया था, मैंने आपके सामने पढ़ा, इसमें 9 मई नहीं है। 2, इसमें इंतशारी टोला नहीं है। ये इससे पहले हमें इंतशारी टोला इस्तिलाह के तौर पर नज़र आया था, तो वो इस्तिलाह भी इसमें मौजूद नहीं है। 3,
اس میں ڈیجیٹل دہشت گردی کی اصطلاح بھی موجود نہیں ہے جو گزشتہ کچھ عرصے میں بار بار استعمال ہوئی ہے۔ میرے نزدیک یہ بہت سگنیفیکنٹ ہے۔ یہ کیوں ہوا ہے ابھی مجھے اس کی وجوہات نہیں پتا۔ ممکن ہے کہ ہمیں حالات و واقعات پر نظر رکھنے کی اور بہت خصوصی انداز میں سے دیکھنے کی ضرورت ہے، باریکی سے دیکھنے کی ضرورت ہے، لیکن یہ تین معروضی حالات کی اہم ترین چیزیں، اس سچویشن کی اہم ترین چیزیں اس پریس ریلیز میں نہیں ہیں، تو میرے لیے بڑی امپورٹنٹ چیز ہے۔ معروضی حالات سے جڑی جو فوج کے اندر اندرونی احتساب سے متعلق جملہ ہے وہ ہے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جنرل فیض حمید سے اور ان کے ساتھ گرفتار ہونے والوں سے متعلق ہے۔ تو ایک اس میں بھی جو وہ ایلیمنٹ ہے جو 9 مئی پوسٹ 9 مئی ایلیمنٹ ہے وہ نہیں ہے۔ جو ملک کی سائبر سیکیورٹی اور سائبر اسپیس ہے اس کی بات ہے تو یہ جو فائر وال ہے اور انٹرنیٹ ہے اور دیگر چیزیں ہیں اور جو سوشل میڈیا پر استعمال ہے اس کے حوالے سے کچھ چیزیں ہیں، لیکن اگین وہ تین چیزیں اس میں موجود نہیں ہیں۔ تو یہ بڑی سگنیفیکنٹ چیز تھی جو مجھے آپ کے سامنے ضرور رکھنی تھی۔ اس کے بعد پنجاب میں مریم نواز شریف کی حکومت نے ایک کام کیا، میاں نواز شریف کو ساتھ بٹھا کر، اور یہ لوگ چونکہ بار بار کہتے ہیں کہ ہم IMF کے پابند ہیں، تو اب IMF نے پنجاب حکومت کی 14 روپے سستی بجلی کے ریلیف پر پانی پھیر دیا ہے۔ عالمی مالیاتی فنڈ نے پنجاب حکومت کی جانب سے بجلی کے بلوں میں 2 مہینے کے لیے 14 روپے فی یونٹ کے ریلیف کو 30 ستمبر تک ختم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے نئے قرض پروگرام کی منظوری کے لیے پاکستان پر 3 نئی شرائط عائد کر دی ہیں، اور یہ شرائط حکومت پنجاب پر عائد کی گئی ہیں۔ ایکسپریس ٹریبیون یہ لکھتا ہے کہ حکومتی ذرائع نے بتایا کہ پنجاب حکومت کی جانب سے صارفین کو بجلی کے بلوں میں 2 مہینے کے لیے 14 روپے کا ریلیف دینے پر IMF نے پنجاب حکومت پر 3 سخت شرائط عائد کر دی ہیں۔ پنجاب حکومت کی جانب سے 500 یونٹ کا استعمال کرنے والے صارفین کو سولر پینلز دینے کا منصوبہ بھی ان 3 شرائط کے بعد 700 ارب روپے کا یہ منصوبہ یہ بھی اب خطرے میں پڑ گیا ہے۔ IMF نے پنجاب حکومت کو بجلی کے بلوں میں ریلیف 30 ستمبر تک ختم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے واضح کیا کہ عالمی مالیاتی فنڈ کے 37 مہینے کے $7 ارب قرض پروگرام کے دوران کوئی صوبائی حکومت ایسی کوئی سبسڈی نہیں دے سکے گی۔ IMF کی جانب سے عائد شرائط پر صوبوں نے بجلی اور گیس پر کسی بھی قسم کی سبسڈی نہ دینے پر اتفاق کیا تھا، تاہم پنجاب حکومت کے اس فیصلے سے ان دعووں کی تردید ہوتی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے دیگر صوبوں کو بھی عوام کو ریلیف دینے کے لیے پنجاب حکومت کی پیروی کی ترغیب دینے سے متعلق بیان نے بھی ان شرائط پر سوالیہ نشان لگا دیا ہے۔ بدترین طرز حکمرانی، لائن لاسز، زیادہ ٹیکسز، مہنگے سود کی وجہ سے اب زیادہ تر رہائشی صارفین کے لیے بجلی اس وقت ملک میں ناقابل برداشت ہو چکی ہے۔ یہ صورتحال ہے۔ IMF نے جو پنجاب حکومت ہے اس کو پابند کر دیا ہے۔ یہ شرائط تمام صوبائی حکومتوں کو بھی اس بات کا پابند کرتی ہیں کہ وہ ایسی کوئی اسکیم متعارف نہیں کروائیں گی جو عالمی مالیاتی فنڈ کے $7 ارب کے پروگرام کے تحت کیے گئے وعدوں کے خلاف ہو۔ ایک تو یہ سچویشن ہے۔ آخر میں آپ سے عرض کروں، یہ جو اختر مینگل صاحب کا استعفیٰ ہے اس کے حوالے سے مسلم لیگ نون سے ایک سین وائس ہے، کمپیریٹیولی مچ سین وائس، یہ وائس ہے خواجہ سعد رفیق صاحب کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ اختر مینگل صاحب کا جو استعفیٰ ہے یہ وفاق پاکستان کے لیے نیک شگن نہیں ہے، اور ہمارے ہاں کچھ خبریں آتی رہتی ہیں اکثر کہ مسلم لیگ نون میں یہ سوچ پیدا ہو رہی ہے کہ یہ جو ہائیبریڈ پلس حکومت ہے، اسٹیبلشمنٹ پلس نون لیگ پلس پیپلز پارٹی پلس MQM کی حکومت، اس حکومت کے حوالے سے میاں نواز شریف اور ان کے قریب ترین لوگ کچھ مختلف سوچ رہے ہیں۔ کیا یہ اس کا ریفلیکشن ہے؟ تو ابھی ظاہر ہے کہ پارٹی سے کسی بڑے کا اس پر ری ایکشن آنا باقی ہے، اس پر بات کرنا باقی ہے۔ لیکن میں نے نون لیگ کے حساب سے معلوم کیا، میں نے کہا شہباز شریف صاحب اس استعفے پر کیا کریں گے اور جو اسپیکر کا آفس ہے وہ کیا کرے گا، تو انہوں نے کہا کہ اختر مینگل صاحب کا یہ استعفیٰ منظور ہو جائے گا۔ اس پر شہباز شریف صاحب افسوس کا اظہار کر دیں گے، لیکن استعفیٰ منظور ضرور ہو جائے گا۔ تو یہ اب حالات ہیں، اور شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں انہیں موقع ملا بات کرنے کا۔ قریشی صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ جو صورتحال ہے، خاص طور پر اس وقت بلوچستان کی اور ملک میں امن و امان کی صورتحال، یہ صورتحال بھی تقاضا کرتی ہے کہ ہم سنجیدگی کے ساتھ مسائل کے حل کے لیے مل کر آگے بڑھیں، اور جو نمائندہ جماعت ہے، چاروں صوبوں میں نمائندہ جماعت، اس نمائندہ جماعت کو یہ سچویشن کنٹرول کرنے کا موقع دیا جائے۔
ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔ میری ویڈیو جاری ہے مگر میں درمیان میں اس لیے آن ٹپکا ہوں کہ آپ کو بتانا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا دوسرا چینل ڈاکیومنٹڈ بھی۔ ڈاکیومنٹڈ میں ہم پاکستان کی تاریخ کے اہم ترین واقعات، بعض اوقات عالمی تاریخ کے اہم ترین واقعات ڈاکیومنٹ کریں گے۔ ایسی کہانیاں جو ذرا چھپی ہوئی ہیں، انکہی ہیں، مکمل تفصیلات کے ساتھ آپ کے سامنے نہیں ہیں، ایسی کہانیاں جنہیں سن کر آپ دانتوں تلے انگلیاں دبا لیں کہ کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے، ان واقعات کو ہم کر رہے ہیں ڈاکیومنٹڈ۔